ये हज़रात में आपके दरमियान में इसी हौज़े इल्मिया में तरबियत होकर के जिसका झलक आप लोगों के सामने पेश करने के लिए मैं दावत सुखन देने जा रहा हूँ। बेहतरीन आवाज़ का मालिक रियाज सुलेमानी तालिब इल्म हौज़े इल्मिया इस्ना आशरिया करगिल आपके दरमियान में कसीदा के عنوان से मुखातिब होने जा रहे हैं। इनके इस्तकबाल के लिए बेहतरीन बावाज़ बुलंद सलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व लअनतु दाइमतु अला अदाइहिम अजमईन। रहमतुल लिल आलमीन फ़ख्र कायनात शफ़ी महशर ख़ातिमुल अंबिया हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ودون إمامتي تروبي رسيكاري إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام في أقوى مولود بسعادة موقعك جناب صدر محترم آقای الشيخ نظير المهدي محمدي في أقوى ودون آن حضرت تمام عاشقان كوني خدمتين بالخصوص إمام زمان حجة الحسني خدمتينك سنين تهلنا عيد مبارك پیش بيت يوم مناسبتك يتدون لا कुछ अशआर और खुरों से इंशाअल्लाह उम्मीद है तंग आखिर फरमान साथ तातुक बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जो इश्क मोहम्मद का तलबगार नहीं है, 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 इंसान सही साहिब किरदार नहीं है, इंसान सही साहिब किरदार नहीं है, जो इश्क मोहम्मद का तलबगार नहीं है, इंसान सही साहिब किरदार नहीं है। नतंगा में अकीदा इंदियो अकीदा इन नंगे मुजरसिक हमको तो क़यामत में बचा लेंगे मोहम्मद, हमको तो क़यामत में बचा लेंगे मोहम्मद। वो लोग डरे जिनका मददगार नहीं है, वो लोग डरे जिनका मददगार नहीं है, जो इश्क मोहम्मद का तलबगार नहीं है, जो इश्क मोहम्मद का तलबगार नहीं है, जो इश्क मोहम्मद का तलबगार नहीं है, इंसान सही साहिब किरदार नहीं है। सलवात बार मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात पेश पेश। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलात कि पैगंबर इसका सलाम से मैं तुमसे कोई अजर रिसालत नहीं मांगता मलयाती के नचांग अजर रिसालत शिरोस हमें सिवाय मोहब्बत जो नी आल कुनेम्बो मोहब्बत जो गुआना पैगंबर दी वसियत पे ngatakan amal benota ummatis benota amal ummatis पैगंबर लना थम्स लेकिन अहले बैत फांस पैगंबर लना थम्स लेकिन अहले बैत फांस जो कंगास कुछ शायर चितान संगास इदामा तंग नतिनात पोला जिसके बाबा ने ज़माने में उजाला बांटा गनेरी पैगंबर फेंको जिसके बाबा ने ज़माने में उजाला बांटा
ज़हरा बवा हपो, उसकी तुरबत पे अंधेरे के सिवा कुछ भी नहीं। मैंने पैगंबर आल दी हालत पे नुक दुनिया के ना कुछ बेसरियत नजी दुनिया का बोख शख्स दुनिया के ना खुदा तरफ ला कुछ बेस नसी दी बोख पना दी अदावत पे अहले बैत निस्बत नुक कम मसूम जैसे मिसले बकी जन्नतुल बकी मतल थोन दे गन गता ना उम्मीद से वारोस पिंदे गति दे या अकीदे होत गति अकीदे या पुख्ता दो उमरोस पिंदे अकीदा दो चीज बना यंग शार की बयान बेरनास खुश होगा मंजर ये देख कर दिले रसूल का, खुश होगा मंजर ये देख कर रसूल का, इमाम ज़माना बनाएंगे रोज़ा बतूल का, इमाम ज़माना बनाएंगे रोज़ा बतूल का। जो आले मोहम्मद से मोहब्बत नहीं करते, जो आले मोहम्मद से मोहब्बत नहीं करते, वो शख्स मोहम्मद का वफादार नहीं है, वो शख्स मोहम्मद का वफादार नहीं है, वो शख्स मोहम्मद का वफादार नहीं है। जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है। सौदा है दिलों का यह चेहरे न सवारो, सौदा है दिलों का यह चेहरे न सवारो, ये शहर नबी है, ये शहर नबी, ये शहर नबी मिस्र का बाजार नहीं है, ये शहर नबी मिस्र का बाजार नहीं है। जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है, वह बुग़्ज़ मोहम्मद की सदा रोज मिलेगी, वह बुग़्ज़ मोहम्मद की सदा रोज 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 मिलेगी। वो मुल्क अदम, वो मुल्क अदम है वहाँ एतबार नहीं है, वो मुल्क अदम है वहाँ एतबार नहीं है। जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है, इंसान सही साहिब किरदार नहीं है। अच्छा गनेरी ईमान इनकी आज़ादारी जुज़ ईमान से हो सकती नहीं, हो सकती नहीं, हो सकती नहीं उसको मोहम्मद की ज़ियारत, हो सकती नहीं उसको मोहम्मद की ज़ियारत। जो हज़रत शब्बीर का ज़व्वार नहीं है, जो हज़रत शब्बीर का ज़व्वार नहीं है, जो हज़रत शब्बीर का ज़व्वार नहीं है। मकतब लब्बैक या हुसैन, मक्ता पेश भी रहती दूल्हा। ये बज़्म शहंशाह वफा के हैं यहाँ पर, ये बज़्म शहंशाह वफा के हैं यहाँ पर। सब अहले वफा है कोई गद्दार नहीं है, सब अहले वफा है कोई गद्दार नहीं है। जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है,
اللهم صل على محمد وآل محمد. वाले मोहम्मद। अहसनतुम माशाअल्लाह। ये थे रियाज सुलेमानी, तालिब इल्म हौज़ा इल्म आशरा करगिल। इसके बाद में बिदून तमहीद आपके दरमियान तालिब इल्म हौज़ा इल्मिया इसने आशरिया करगिल के बेहतरीन खतीब और बेहतरीन बयान अंदाज का मालिक सईद बाकर हुसैनी को मैं दावत सुखन देने जा रहा हूँ कि आप मेक पर आएँ और अपने बयान से मुखातिब हो जाएं। उसकी इस्तकबाल के लिए बावाज़ बुलंद सलावत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة الدائرة الوجود، صاحب لواء الحمد والمقام المحمود، صاحب قاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا، أعني أبا القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الغر الميامين، لا سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. صدق الله العلی العظیم. بعد از حمد ثنای پروردگار متعال، آداب اسویت پیلزلا محمد نه آل محمدی کا صلوات نه درود پو آداب اسویت پیلزلا. ثالثاً دشمنان اہل بیت کا دشمن حقیقی سے لعنت ابدی پجاری بسپیت پیلزلا. اولاً بپیشگاہ امام زمان ارواحنا له الفدائی خدمت انوک روز ولادت با سعادت ختم مرتبت رسول گرامی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و رئیس مذہب تشیع صادق آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام مناسبت کا امام زمان خدمت انوک و صدر محفل علماء کرام سادات اعظام سامعین حضرات اندنگاں میں خدمت انوک ہدیہ تبریک عرض بد. علماء زیر محفل جقسے بندی ناچیز دی جگی کیوں سے لب کو شائبایت پو جسارت اما الامر فوق الادب عنوانی کا ینتی محضر انوک یوں سین. لذا درنگ دوچوس ولادت چک کہ پیغمبر گرامی اسلام فقپو دی دنیای کا وجود یومنا دنیای زسنارنگ حالات پو متغیر شکن سن واقعات کچک رونما سن دی دنیای کا من جملہ پیغمبر گرامی اسلام فقپو وقتی کی دنیای کا یومنا پیغمبر مبارک نور پزسنارگنا روشن سن دنیای کا و
وقتی که پیغمبر گرامی اسلامی فیق بو دنیایی که وجود یومنا سقبان زنسنل پیغمبر اس خداوند متعالی سحمزات ارگزگوی که سجدتن خدا لشکرانه بس. لذا بعض روایتن شیطان نمانو چایت پیشتن نبنسون کما ای که حضرت عیسی فیق بزسنارنگنا دنیای کلتسپنا شیطان دسک پر دون رسرت نم بسک بچانینت پا اما حضرت عیسی فیق بلتسپ چنگنگم بو شیطان نم سمشتن منع بس. اما غنی یری پیغمبر گرامی اسلامی منزلنا شرافت بلغنی یری تدزسنارگنا پیغمبر وجود یونس پسانا شیطان نمانو چایت پو بنسون. تمام دنیا یونک زلزله یونس غیر الله کنی مقام یعنی بندگی باید پی عبادت یا باید پی مقام کن گنگ منحدم سون دریای ساوز اسنارگنا میونس پرستش با پین پیغمبر وجود یومنا ده دریا پس اسنارگنا خوشک سون زرد وادی سماوا شام انویوتی انزک دوز اسنارگنا 1000 سال کسکن سلوس اما وقتی که پیغمبر دی دنیای که وجود یومنا پیغمبر وجود برکلا دیز اسنارنگ وادی پیانو چجاری سونزرد خاک کسراز اسنارنگ نگان ما خراب سون و دونا فارس در باید پی دمیو 1000 سال مشیا ختم مچایت پین اما پیغمبر گرامی اسلامی فیق بدی دنیای که وجودان یومنا دمیوز اسنارنگنا شکن سون ختم سون. لذا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام فیق بیشتان دی روایت پو کسل مولد علی فیق بس پیغمبر گرامی اسلامی فیق پو دنیای که تنس بچک نگم بو خانه کعبانو زسنارگنا یوت کنی بود کن گنگ ما کنتی ملسی کنا خود بخود زسنارگنا کنتنگ بود یونس خراب سون. شامی وقتی که زسنارگنا نمیونونا منادی چگس نداتنگت پا جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زهوقا زره من تقسنا حق یونس باطل پو یقینا ختم سو سمیت پلو شمن. لذا غنی یرس دی آیت بی زیلیانو اقتربت الساعت وانشق القمر غنی یرس هم شیعی نظریانو هم اهل سنت کنی شغبونانو دی روایت پزسنارگنا معتبر طریقی که یونسد غنی یریز اسنارگنا شیخ تبرسی فقبوس تفسیر مجمع الان نظرت فخر رازیس کری کتاب بیانو و زمحشریس کری کتاب کشاف انو دی روایت پا بیان بد همز اسنارگنا مفسر خاصه و عامی شیطانو نیونسد که دی آیت پی زیل انو زرد وقتی که دی آیت پا پیغمبری که دسنا نازل سون وقتی که مشرکین مکس پیغمبر لا اگر یرن واقعی خدای پیغمبر کتون این نرگنا یرز دستنارنگ ننگا چل معجزه ستون زره پیغمبری کنه معجزه طلب بس پیغمبر اس کسل مصدرین کرانا نادی ملسی کا معجزه سپرمت اما کنتس دیوزر آیا نگا خدای پیغمبر کنتس اقرار بچنا منائی بچنا یامن پیغمبر گرامی اسلامی فیق بس دیوزر بنا کنگی زرن نگاز یرنگ زسنارنگ نگا چس قبول بد خدای پیغمبر انزره لذا پیغمبر گرامی اسلامی فیق بس وقتی کی
کنگیز دیسپرو قبول بنا پیغمبر گرامی اسلامی فیقپوس نمی طرفلا نظر بسنا زد پولا اشاره بس خدای قدرتی کا دیر نم پی کا شربیت پیل زد پوز اسنارنگنا ٹکرانگیسو بعض روایت نظر دید اسنارنگ نواقع آپو زلحجه چودوین سی سل این من پیغمبر گرامی اسلامی فیقپوس تمام مشرکین مکہ لستز دیر نم پیکز اسنارنگ نا دی معجزہ پرو نما بس دو یک اس معجزات پیغمبر گرامی اسلامی من اما دی روایت پسی بیان بید ہم اہل سنت و شیعاس کہ پیغمبر گرامی اسلامی فیق پیش دگلا قبائل عرب کنس کنتاں سنہ سوز اسنارینا دو اتفاقوں کہ پیغمبر گنگت ظلم با پیغمبر کا آزار و عذیت بتزرے وقتی کہ پیغمبر گرامی اسلامی فیق بس خداوند متعالی درگاہیانو لقصنا دعا بسلو پروردگارا دیز اسنارینا قبائل کنے کہ یرس یری عذاب پنازل بزرے کھونگی کا قحط تو خوش سالی چچوک وقتی کہ مثل حضرت یوسف زمانے انک قحط چانا چخلا کھونگی کا یرز دی قحط پنازل بزرے پیغمبر از خدا یرگزگوی کا زسنارگنا دعا با چکنگیم بو خداوند متعالی فیقبو 7 سال زسنارگنا نمکر میون چک ببن بسی شخص 7 سال باران رحمت یوم یا پیشیدانو نقطع سون میون در بدرانو فوق پیغمبر گرامی اسلامی خدمتانو یوسن عرضبت یا ابن پیغمبر لا یا رسول اللہ من تغسنا یرز خدا یرگزگوی کا دعا بس باران رحمت تنظرے اما پیغمبر اس منبری کا سکتنا پیغمبر گرامی اسلامی فیقبس دعا باللہ خدایا یرسا مزادر گزوی کنا باران رحمت شزد بزدرے دمیوز درک کنگ اچانگ لخوش سالی سون سے نیز اسنارنگ نا تمام جانور کنگاں ما حلاک چے خطر سون سمرسیون گاں ما ختم سون چنگ ملخصوص کنگاں ما سکمس پیغمبر اس منبر کا دعا بیت پروردگارا خدایا یرز دیون کا باران رحمت نازل بزرے پیغمبر اس دعا باید پر جلانک خداوند متعالی رگزگوی کنا باران رحمت یومیت پولا شروع سن حبتا چچک برابر باران رحمت یوس مدینہ پن دوبارہ لخص یوس پیغمبر لشکایت بس یا رسول اللہ یرز دعا بس نچنگ در غرق شاید پی خطر سن غرق چایب پی خطر سون نچنگ حلاک چایب پی خطر سون زربن پیغمبر گرامی اسلامی فیقپونگن یری منگنا قرآن صریحا بیان مت وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین زر پیغمبر اس کنگ بس بیت پیدی رفتار نسبل پیغمبر شام بس الا ایک کنگ کا شفقت نارحم بس درگاہ خداوند متعالی انو پیغمبر اس دعا بت اللہم وحالنا وما علینا خدایا یرس نئی گزس نارگنا باران رحمت شزد مبوس اللهم حوالنا نئی یلکندر کل یرس باران شزد مبوس وما علینا نئی کا باران رحمت شزد مبوس در پیغمبر اس دعا بس لذا کنگی بس پیت پی دی عزیان ظلم پوئی کا دی حساب از نارگنا کنگ مشکلان پریشانیان فوق دانی ننی یری دی نمزانو دی اثر پیانو آیا گا سجگس پیغمبر گرامی اسلام نا اہل بیتی شانیانو گستاخی بنا درنگ زسنارنگنا اہل بیت مقدسہ کل توہین بنا درنگ تشیعنا شیعہ کنی شاگن تونگن یود نرگنا دو ظلم ان ظلم باطل ان چاہے گرنگ درنگ
علماء لباسان يوسى قرآن رواية التحريف بس قابل مقايسة بو جان كنا ينبو دوسان ظلم إن دوسان تشدد إن بربرية إن وظلم حباطل إن باطل پمیتائی سوسمت بلوشا من انشاءاللہ خداوند متعالس نتنگنگ ملا محمد آل محمد اہل بیتی سایانک زندگی باید پی توفیق شزد بس یا اللہ پروردگارنگ مولا آقا امام زمانی ظہور انو تعجیل کچھ یا اللہ ایگا مکوی پیاوان انصار انو قرار تو یا اللہ پروردگارا اموات کن ملا غریق رحمت شزد بس یا اللہ نعوذ بالله يا عذاب يعني النديان بأنه بخشز بس ينز درجات شزد بس يا الله تجاه محمد وعدرته الطيبين الطاهرين.